تو مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، دشت میں ہوگا، گلزار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ سیدہ زینب کی یہ عزا ہے، فاطمہ زہرا کی یہ دعا ہے۔ سیدہ زینب کی یہ عزا ہے، فاطمہ زہرا کی یہ دعا ہے۔ زین الباب کے دل کی صدا ہے، زین الباب کے دل کی صدا ہے، ہم یہ دل ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، دشت میں ہوگا، گلزار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ لاشے پہ شہ کے زینب کا وعدہ، دیکھے گی دنیا اب یہ نظارہ۔ لاشے پہ شہ کے زینب کا وعدہ، دیکھے گی دنیا اب یہ نظارہ۔ اے میرے بھیا ماتم تمہارا، اے میرے بھیا ماتم تمہارا، شام کے خونی دربار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، دشت میں ہوگا، گلزار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ حسین یا حسین، حسین یا حسین، ہم یہ تمہارا مولا بھولانا زمانہ، گھر گھر سجا ہے یہ تمہارا عزا خانہ۔ ہم یہ تمہارا مولا بھولانا زمانہ، گھر گھر سجا ہے یہ تمہارا عزا خانہ۔ تو تمہارا جاری رہے گا، سنسار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، دشت میں ہوگا، گلزار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ظہور مہدی جس روز ہوگا، منظر وہ کتنا پرسوز ہوگا۔ ظہور مہدی جس روز ہوگا، منظر وہ کتنا پرسوز ہوگا۔ ممبر پہ ہوگا وارث ہمارا، ممبر پہ ہوگا وارث ہمارا، ماتم پھر ان کی سرکار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ ہر دل میں ہوگا، ہر گھر میں ہوگا، دشت میں ہوگا، گلزار میں ہوگا، ہوگا۔ مظلوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا، یہ تو معصوم کا ماتم ہے کرنا ہوگا۔ Say yeah.
یا اکثر کم نہ ہوگا.